बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फॉर क्लास आज हम पढ़ेंगे सफ़र ताइफ सफ़ा नंबर 40। सबसे पहले आप लोग आज की डेट डाल लीजिए और दिन लिख लीजिए। सफ़र ताइफ यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र ताइफ कब और कैसे किया और क्यों किया, तो इन सब के बारे में आज हम पढ़ेंगे। और ताइफ वालों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कैसा सलूक किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के लिए क्या दुआ फरमाई, तो इन सब के बारे में आज हम पढ़ते हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुफार मक्का थे, यानी कि मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहाइश पज़ीर थे, तो जब उनके यानी कि जुल्म सितम जो है मुसलमानों पर बढ़ने लगे, उन्होंने मुसलमानों पर जुल्म सितम की हदें पार कर दी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन हालात को देखते हुए इर्द गिर्द की बस्तियों में जाने का फ़ैसला कर लिया, वहाँ जाके इस्लाम की तबलीग देने का फ़ैसला किया। तो इस मकसद के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ चले गए, ताइफ तशरीफ़ ले गए। तो वहाँ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जैसा सलूक किया वो उसके बारे में हम पढ़ते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं जी। हज़रत अबू तालिब और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के इंतकाल के बाद कुफ़ार मक्का के मुसलमानों पर जुल्म सितम बढ़ने लगे। मक्का में लोगों को इस्लाम की दावत देते हुए 10 साल गुजर गए थे, मगर मक्का की अक्सरियत ने इस्लाम कबूल नहीं किया था। इन हालात को देखते हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा फरमाया कि इर्द गिर्द की बस्तियों में जाकर इस्लाम की दावत दें। इस मकसद के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ तशरीफ़ ले गए। इस सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ाद करदा गुलाम ज़ैद बिन हारिस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। ताइफ मक्का के जनूब के तरफ तकरीबन 65 किलोमीटर एक सरसब्ज़ शादाब यानी शहर है। क्योंकि ये सफ़र पैदल किया गया, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ के रास्ते में आने वाले कबाइल को भी इस्लाम की दावत देते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ में 10 दिन क़ियाम फरमाया। इस दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ के सरदारों को दीन की दावत देते रहे, मगर इन सरदारों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को सुनना तक गवारा ना किया और उल्टा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाने लगे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापसी का इरादा किया, तो इन सरदारों ने चंद शरारती और औबाश लड़कों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया ताकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करें। और इन औबाश लड़कों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारने शुरू कर दिए, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बुरी तरह से ज़ख्मी हुए, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जूते खून से भर गए। यानी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत अबू तालिब और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों का इंतकाल हुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये बहुत ज़्यादा यानी कि सदमा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का बहुत ज़्यादा गम का साल था। वो उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी कि आमुल हुज़न यानी कि गम का साल करार दिया था उस साल को। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है बहुत ज़्यादा मतलब कहते हैं कि रंजीदा हो गए थे, परेशान हो गए थे। तो जब कुफार मक्का ने फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुसलमानों पर जुल्म सितम करना शुरू किए और करते ही जा रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्र जो है वो जवाब दे गया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इस्लाम की दावत देने का यानी कि जो इर्द गिर्द के लोग थे, जैसे कि ताइफ और इर्द गिर्द की जो बस्तियाँ थी, वहाँ के जो लोग थे, उनको इस्लाम की दावत देने का इरादा किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से निकल आए, यानी कि मक्का से निकल आए और इर्द गिर्द की बस्तियों में जाकर इस्लाम की दावत देने लगे। और इस मकसद के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लेके ताइफ शहर में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आज़ाद करदा गुलाम थे ज़ैद बिन हारिस, वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। तो ताइफ जो है वो मक्का से यानी कि जनूब की तरफ जो है 65 किलोमीटर एक सरसब्ज़ शादाब जो है शहर है। ठीक है, क्योंकि ये सफ़र जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैदल ही किया था, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कबाइल जो भी आ रहे थे, जा रहे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको भी इस्लाम की दावत दे रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ में सिर्फ 10 दिन क़याम किया था और इन 10 दिनों में वहाँ के सरदारों ने फिर भी आपकी बात ना सुनी। उनकी जो आप वसल्लम दावत दे रहे थे, दीन की दावत दे रहे थे, तो उन्होंने इस बात को मानने से इनकार कर दिया। इनकी बात को सुनना तक भी गवारा ना किया। इवन कि उन्होंने क्या किया
کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واپسی کا ارادہ کیا تو چند اوباش اور بدتمیز جو لڑکے ہوتے ہیں ان کو جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کریں۔ انہوں نے کیا کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارنا شروع کر دیا، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور زید بن حارث جو ہے وہ بری طرح سے زخمی ہو گئے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے جو تھے وہ خون سے بھر گئے۔ ٹھیک ہے، تو اتنا مطلب ظلم، انہوں نے ظلم کی حدیں پار کر دی، مکہ والوں نے بھی، طائف والوں نے بھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف دی، اتنی اذیت دی، جس کا اندازہ لگانا ناممکن ہے، کیونکہ جو شخص اس سچویشن کو فیل کر رہا ہوتا ہے، فیس کر رہا ہوتا ہے، وہ اس سچویشن کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ صبر دیا ہوا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے، اللہ تعالیٰ کی خاطر جو ہے ان لوگوں کا جو ظلم جو ہے وہ برداشت کر رہے تھے، تکلیفیں جو ہے برداشت کر رہے تھے۔ تو کوئی بھی جو مسلمان ہیں وہ اتنا صابر نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ جو ساری کوالٹیز تھی، ساری جو خوبیاں تھیں، وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ہی تھی، کہ انہوں نے اتنا عرصہ جو ہے یعنی کہ اسلام کی دعوت دینے کے باوجود جب ان کی کوئی بات نہیں سن رہا تھا، تو انہوں نے کیا ارد گرد کی بستیوں میں جا کے دین کی دعوت دینا شروع کر دی۔ تو وہاں کے لوگ بھی جو ہے اس بات کو جو ہے ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ تو انسان نا شکرہ ہے، وہ تو ان سب باتوں سے بالکل منکر ہو کر بھاگ جاتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے نبی، آخری نبی ہیں، ان کا کوئی بھی کام جو ہے، کوئی بھی عمل جو ہے وہ سب سے مختلف ہے، ہر نبی سے مختلف ہے، ہر انسان سے مختلف ہے، اور ان کی جو زندگی تھی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت صبر کیا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے دین کی خاطر جو ہے پتھر بھی کھائے کہ جوتے جو ہے وہ خون سے بھر گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے شہر سے باہر آ گئے اور انگوروں کے ایک باغ میں آرام کے لیے بیٹھ گئے۔ باغ کے مالک عتبہ اور شیبہ مکہ شہر کے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار بھی تھے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی حالت میں دیکھا تو اپنے ایک عیسائی غلام جس کا نام عداس تھا، اس سے کہا کہ انگوروں کا ایک گچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے آؤ۔ غلام انگوروں کا گچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ کر انگور کھائے تو عداس حیران ہو کر پوچھنے لگا، یہاں کے لوگ ایسا کلام نہیں بولتے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو تم کہاں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تم کہاں سے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ وہ نینوا کا عیسائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا تم نیک مرد یونس بن متی کی بستی سے ہو، وہ بھی نبی تھے اور میں بھی نبی ہوں۔ یہ سن کر عداس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ، پاؤں اور سر کو چوما۔ طائف سے واپسی پر پہاڑوں کا فرشتہ حاضر ہوا اور کہا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیں تو طائف کے پہاڑوں کو ملا دیا جائے تاکہ طائف کا شہر ان کے درمیان پس کر ختم ہو جائے۔ اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم، جن کو اللہ نے دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، فرمایا، اے میرے رب، طائف والوں کو ہدایت دے، وہ مجھے نہیں جانتے، مجھے امید ہے ان کی اولاد میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو صرف اللہ کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ یہ تھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلیٰ ظرف، جو کہ کسی انسان میں ہونا تو ناممکن ہے۔ یعنی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف شہر سے باہر آ گئے تو انگوروں کے ایک باغ تھا، اس میں آرام کے لیے بیٹھ گئے۔ تو عتبہ اور شیبہ جو ہے اس باغ کے مالک تھے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار بھی لگتے تھے۔ انہوں نے اپنے غلام کو، عداس کو، انگوروں کا گچھا دے کر بھیجا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھایا۔ تو وہ پوچھنے لگا کہ ہمارے لوگ تو ایسا کلام نہیں بولتے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سوال کیا کہ تم کہاں سے ہو؟ تو اس نے کہا کہ میں نینوا کا عیسائی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا تم نیک مرد یونس بن متی کی بستی سے ہو، وہ بھی نبی تھے اور میں بھی ایک نبی ہوں۔ یہ سن کر عداس
نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر، ہاتھ، پاؤں اور سر کو چوما۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں آرام فرما رہے تھے طائف، یعنی کہ طائف سے باہر آ کر، تو پہاڑوں کا فرشتہ جو ہے وہ حاضر ہوا، اور انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اجازت دے تو میں طائف کے شہر کو، یعنی ان پہاڑوں کو آپس میں ملا کر طائف کے شہر کو جو ہے نیست و نابود کر دوں، ختم کر دوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جو کہ اللہ تعالیٰ نے جس کو جو ہے ساری دنیا کے لیے، یعنی کہ دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا تھا، انہوں نے کہا کہ نہیں، انہوں نے بلکہ ان کے حق میں دعا فرمائی اور کہا گیا میرے رب طائف والوں کو ہدایت دے، وہ مجھے نہیں جانتے، مجھے امید ہے کہ ان کی اولاد میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو صرف اللہ کی عبادت کریں گے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں گے۔ تو یہ تھا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلیٰ ظرف، حوصلہ اور عقل مندی۔ تو انہوں نے جو ہے یعنی کہ ان کے لیے دعا ہی فرمائی، نہ کہ ان کو بد دعا دی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف لوگوں کو دعا دے سکتے ہیں، بد دعا کبھی نہیں دے سکتے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کر کے ان جیسا صابر بنیں، ان جیسے صبر کرنے والے بن جائیں، نہ کہ کسی کو بد دعا دے، بلکہ ہمیشہ دعا سے رخصت کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ یہاں تک تھی اس کی ریڈنگ۔ سب بچوں نے اچھے طریقے سے اس کو پڑھنا ہے، ریڈ کرنا ہے، سمجھ کے پڑھنا ہے۔ تو آگے ہم اس کی اگلی جو ویڈیو ہے اس میں اس کے سوال جواب کریں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔